नाजरीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ATV के ख़ास प्रोग्राम गुफ्तगू में आज हमारे साथ मौजूद हैं जामा मस्जिद महबस गुलबर्गा के खतीब व इमाम और जमीयतुल उलमा ज़िला गुलबर्गा के नायब सदर मौलाना जावेद आलम क़ासमी साहब। गुलबर्गा शहर में कल जमीयतुल उलमा ज़िला गुलबर्गा के ज़ेर-ए-तमाम आज़ादी वतन में मुसलमानों का किरदार के ज़ेर-ए-उन्वान एक अज़ीमुश्शान जलसे आम मुनक़्क़िद हुआ था। आज के इस प्रोग्राम में हम जावेद आलम क़ासमी साहब से ये जानना चाहेंगे कि इस अज़ीमुश्शान प्रोग्राम के इनेक़ाद का मकसद क्या था, मिल्लत इस्लामिया को क्या पैगाम इस जलसे के ज़रिए दिया गया। नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं हमारे इस मुल्क की 70वीं यौम आज़ादी जो कल मनाई जा रही है, मैं आप सबको जश्न आज़ादी की मुबारकबाद देता हूँ और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको आज़ादी नसीब फरमाए और पूरी मिल्लत इस्लामिया को और पूरे मुल्क को जो हकीकी आज़ादी है उस आज़ादी के पस मंज़र में हम सबको आज़ादी समझने की भी तौफ़ीक़ दे और आज़ादी के हुसूल की अल्लाह ताला हम सबको तौफ़ीक़ नसीब फरमाए। कल हमारा जो जलसा मुनक़्क़िद हुआ जमीयतुल उलमा ज़िला गुलबर्गा की तरफ से, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह कई उलमा आए, जिसमें ख़ास तौर से हज़रत मौलाना असरारुल हक़ साहब क़ासमी जो इस वक्त जो है मेंबर पार्लियामेंट भी हैं और हज़रत मौलाना हलीमुल्लाह साहब क़ासमी जो महाराष्ट्र जमीयत के जनरल सेक्रेटरी भी हैं। हमारा इस जमीयतुल उलमा के प्रोग्राम से मकसद ये था, ऐसा कि आप सभी हजरात वाकिफ़ हैं, सुनते भी रहते हैं और पढ़ते भी रहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह 1803 से लेकर के 1803 जिसमें हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जहाद का फतवा जारी किया और ये कहा कि हमारे इस मुल्क के अंदर अब अंग्रेज़ का रहना मुनासिब नहीं है, इसलिए उन्होंने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जहाद को फ़र्ज़ करार दिया और ये अपील की कि सारे के सारे लोग मिलकर मुल्क से अंग्रेज़ों को भगाएं। उस वक्त से लेकर के कमोबेश 100 साल तक मुसलमान अकेले जो है जंग आज़ादी की जंग लड़ता रहा और हमारे बहुत सारे उलमा और दानिश्वर जो हमारी मुस्लिम उम्मत से ताल्लुक़ रखते थे और सबों ने मिल कर के मुल्क को आज़ाद किया। लेकिन हमारे मुल्क की जो मौजूदा हुकूमत है और इसके पहले भी जो हुकूमतें गुजरी हैं, इन सब ने प्री प्लान जो है इन तमाम मुजाहिदीन आज़ादी को ना एक ही हमारे निसाब में शामिल नहीं किया, बल्कि जो मौजूदा सूरत हाल थी, थोड़ा बहुत पढ़ा और पढ़ाया जाता था, उसको भी मुकम्मल तौर पर हमारे मुल्क से निकालने की मुकम्मल तौर पर साजिश की जा रही है। इसलिए जमीयतुल उलमा ने जो है मरकज़ी सतह पर भी और सूबाई सतह पर भी और ज़िले सतह पर भी ये कोशिश की कि हमारी जो नई नस्ल है, नई नस्ल को हम ये पैगाम दें कि ये मुल्क जो है हमारे बड़ों ने आज़ाद कराया, उलमा ने आज़ाद कराया, दानिश्वरों ने आज़ाद कराया और मुल्क के अंदर उस वक्त जितने लोग थे, चाहे वो सहाफ़त रही हो, चाहे वो अल हिलाल का तस्करा भी मिलता है और चाहे दूसरे और दानिश्वर रहे हों, सब लोगों ने मिल कर के आज़ाद कराया। लेकिन आज मुकम्मल तौर पर साजिश के तहत जो है ये चीज़ ख़त्म की जा रही है और हमारी नई नस्ल जो है बिल्कुल उससे नाबलद होती जा रही है कि इस मुल्क को हमारे उलमा ने, दानिश्वरान ने आज़ाद कराया। जाहिर सी बात है, हम ये चाहते हैं कि ऐसे प्रोग्राम्स के ज़रिए से हमारी नई नस्ल को ये पैगाम मिले कि वो मुजाहिदीन जिन्होंने मुल्क को आज़ाद कराया उसमें अक्सरियत की तादाद वो थी जिनका ताल्लुक़ हमारी मिल्लत यानी मिल्लत इस्लामिया से था। आज हमारे बच्चों को ये बात मालूम नहीं, बच्चों को क्या मालूम होती, हमारे बड़ों को भी मालूम नहीं है। इसलिए आज हम एहसास कमतरी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इस तरीके से मैं मिसाल भी दिया करता हूँ कि एक बच्चा किराए के मकान में रहता है तो उसको खौफ लगा रहता है कि ये किराए का मकान है, उसको हर कोई डरा सकता है। लेकिन जिस बच्चे को ये मालूम हो कि ये किराए का मकान नहीं बल्कि ये मेरा मौरूसी मकान है, मेरा आबाई मकान है, मेरा अपना मकान है, उसको ना कोई पड़ोसी डरा सकता है और ना उसको कोई अपना आदमी डरा सकता है, इसलिए कि उसको मालूम है कि मेरे बाप का मौरूसी है और ये मेरा अपना है, किराए का नहीं है। तो हम ये चाहते हैं कि हमारी जो नई नस्ल है, नई जनरेशन है, उसको ये मालूम हो कि इस मुल्क में हम किराएदार नहीं हैं, बल्कि ये मुल्क हमारा वतन असली है और इसको हमारे पुरखों ने आज़ाद कराया था और इसमें हम बराबर के हिस्सेदार हैं, बराबर के शरीक हैं। जिस तरीके से अगर हमारी इस हिस्सेदारी के अंदर कोई फ़र्क पड़ता है तो हम जिस तरीके से हमारे बड़ों ने इस मुल्क को आज़ाद कराया था, अगर हमारी हिस्सेदारी में कमी पड़ती है तो हम दोबारा फिर आज़ादी लड़ने की पोजीशन में खड़े हो जाएं।
اس لیے کہ ہمارے بڑوں نے تو ہمارے ادارے اس لیے قائم کیے تھے. دارالعلوم دیوبند کی بنیاد جو پڑی 1866 کے اندر 1866 کے اندر، یہ شاملی کی جو جنگ ہوئی 1857 کی، اور 1857 کی جنگ میں جس کے کمانڈر ان چیف جو ہے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ تھے، بانی دارالعلوم دیوبند مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ تھے، اور عبد الرشید صاحب گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ تھے، حافظ ضامن شہید رحمۃ اللہ علیہ تھے. اس کے علاوہ اور بڑے بڑے اکابر علماء تھے. جب دیکھا کہ شاملی کے میدان میں جو ہے بہت بڑے بڑے علماء شہید ہو گئے تو انہوں نے دارالعلوم دیوبند کی بنیاد ہی اس لیے ڈالی تاکہ ایسے مجاہدین پیدا کیے جائیں کہ جس کے ذریعے سے ہمارے اس ملک کو آزادی دلائی جا سکے، اور ہمارا یہ ملک جو سونے کی چڑیا ہے اور انگریز اس کو دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہا ہے، اور دوسرے ہمارے ملک کو عیسائی رنگ میں رنگنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو دارالعلوم دیوبند کی بنیاد جو پڑی اسی لیے کہ ایسے افراد تیار کیے جائیں جو اس ملک کو آزاد کرائیں. انگریز جو ہے غلام، انگریز جو ہے ظالم سے، انگریز جابر سے، اس لیے ان اداروں کی بنیاد ڈالی گئی. اور ہم اس پروگرام سے یہ بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے اسکول اور ہمارے کالج جس میں مینجمنٹ مسلمانوں کا ہے، ہمارے دینی ادارے ہیں، بڑے بڑے مدارس ہیں، ان مدارس کے اندر ان مجاہدین آزادی کی تاریخ پڑھائی جائے، اسکولوں میں پڑھائی جائے. اور ہم ان پروگراموں کے ذریعے سے حکومت ہند سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ مجاہدین آزادی جن کو آپ بھی جانتے ہیں اور غیروں کی تاریخ جو ہے انگریزوں کی تاریخ کے اندر یہ بات ملتی ہے، تو ہم حکومت ہند سے بھی مطالبہ کرتے ہیں اور صوبائی حکومت سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ اسکولوں اور کالجوں کے اندر بطور نصاب کے ان مجاہدین آزادی کی تاریخ کو شامل کیا جائے تاکہ ملت اسلامیہ کے ساتھ بھی انصاف ہو اور جنگ آزادی کے ساتھ بھی انصاف ہو اور پورے جو ہے پوری قوم کے ساتھ انصاف ہو. ہمارے مقصد مولانا کل کا جو جلسہ تھا جمعیت العلماء کا وہ تو بہت کامیاب رہا. آپ نے ابھی مسلم مجاہدین آزادی کے تذکرے کے سلسلے میں حکومتوں کی ذمہ داری یاد دلائی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ علماء کے پاس ان کا اپنا ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے جو جمعہ کا خطبہ ہوتا ہے. تو ہمارے علماء مساجد میں کیا مسلم مجاہدین آزادی کے رول پر ان کو تقریریں نہیں کرنی چاہیے؟ جی بالکل، آپ کا سوال بہت بجا ہے اور یہ بہت بڑا پلیٹ فارم اللہ نے ہمیں دیا ہے مسجد کو، کہ مسجد کو ہی اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں نہ کہ صرف ہمارے محلوں کی اصلاح کا بلکہ میں تو کہتا ہوں پورے عالم کی اصلاح کا ایک سسٹم اللہ نے دیا ہے. ہمیں اس کے اندر جو ہے دینی بھی اور ملی بھی اور جو ہے ہر اعتبار سے ملک کو اور قوم کو، ملت کو جس چیز کی ضرورت ہو وہ چیزیں ہم مسجد کے پلیٹ فارم سے لانا چاہیے. یہی اصل دین ہے. اور میں تو اپنی کوشش کی حد تک کرتا ہوں اور دوسرے بھی ائمہ کرام سے بھی اپیل کرتا ہوں اور جو ہے خطبہ سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ وہ ایسے مواقع کو جو ہے غنیمت سمجھتے ہوئے قوم کو یہ میسج دیں، اس لیے کہ ہمارے ملک کی بھی ضرورت ہے اور ملت کی بھی ضرورت ہے. اور میں آگے اس سے بڑھ کر ایک بات اور کہتا ہوں کہ ہمارے ملک کے اندر جو مجاہدین تھے، جو دانشور تھے اور جو صحافی تھے، جو ادیب وغیرہ حضرات تھے، انہوں نے جو ہے اسی کو اصل دین قرار دیا ہے کہ ملک کو، قوم کو، مخلوقات کو جب جس چیز کی ضرورت ہو اس وقت اٹھ کر کھڑے ہو جانا اور ضرورت کو پورا کر دینا، یہ اصل دین ہے. ایسا کہ ہمارے بڑوں نے بڑے بڑے مسند درس پر فائز تھے، لیکن جب ہمارے ملک کو انگریزوں نے قبضہ کیا اور غلام بنایا تو ہمارے بڑے بڑے جو ہے علماء نے مسند درس کو چھوڑا اور چھوڑ کر کے میدان جہاد میں آئے، میدان کارزار میں آئے اور ملک کو آزاد کیا، یہ بتاتے ہوئے کہ یہ صرف ہماری وطن پرستی کی علامت نہیں بلکہ ہماری مذہب پرستی بھی یہی ہے کہ ہم جو ہے ملک کو جو ہے انگریز ظالموں سے آزاد کرائیں. یہ صرف وطن کا معاملہ نہیں تھا بلکہ یہ تو مذہب کا بھی معاملہ تھا، جیسا کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے قول کے اندر کہا ہے اور بڑا مشہور مقولہ ہے کہ جب جو ہے لوگوں کو ان کی ماؤں نے آزاد جنا ہے تو کوئی کون ہوتا ہے جو ان کو غلام بنائے؟ تو ہمارا مذہبی معاملہ ہے، اللہ نے ہر ایک کو آزاد پیدا کیا ہے. آپ نے جیسا کہ بتایا اور تاریخ بھی ہے کہ ہندوستان کی آزادی میں سب سے زیادہ اگر کسی کا رول ہے تو مسلم مجاہدین آزادی کا ہے. تو اس کا معنی یہ ہوا کہ اس ملک پر پہلا اور سب سے بڑا حق مسلمانوں کا. تو یہ بات کیوں نہیں کہی جا رہی ہے؟ بالکل یہ بات جو ہے کہی جانی چاہیے اور ڈنکے کی چوٹ کہی جانی چاہیے. کیوں کہی جانی چاہیے؟ جن لوگوں کا آزادی میں کوئی رول نہیں ہے وہ آج ملک پر حق جتا رہے ہیں. میں کیوں نہیں کہی جانی چاہیے، بڑے ڈنکے کی چوٹ کہی جانی چاہیے. کیوں کہی جانی چاہیے میں وہ بتاتا ہوں. جیسے جس وقت انگریز آیا 1600 عیسوی کے بعد، یعنی 17ویں شتابدی میں جو ہے انگریز ہمارے ملک میں آیا، اس وقت اس ملک کے اندر ہماری حکومت تھی، یعنی مسلمانوں کی حکومت تھی. مثال کے طور پر یہ سمجھیں کہ مکان ہمارا تھا، کسی نے آ کر کے قبضہ کیا. اگر مکان آپ کا ہے، کسی نے قبضہ کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب وہ خالی کرے تو اس پر حق آپ کا ہونا چاہیے کہ تیسرے کا ہونا چاہیے؟
جی بہت اچھی ہمارا ملک جو ہے ہم قابض تھے، ہم اور ہزاروں سال ہم نے اس پر حکومت کی، اور جب انگریز ظالم آیا اس نے قبضہ کیا تو اسے جاتے ہوئے ملک ہمیں دینا چاہیے تھا، لیکن اس ظالم انگریزوں کی جو لومڑی صفت رکھتے ہیں انہوں نے جو ہے ہم کو محروم کرنے کے لیے اور لڑانے کے لیے اور ہماری ترقیوں کو روکنے کے لیے انہوں نے یہ جھگڑا لڑایا کہ ملک کو تقسیم کرایا۔ ہمارے اسلاف، ہمارے اکابر ملک کے تقسیم کے اس وقت بھی خلاف تھے اور آج بھی خلاف ہیں، جس کا نتیجہ آج دنیا کے سامنے آ گیا۔ آپ کا سوال بہت وجہ ہے کہ ہمیں ڈنکے کی چوٹ یہ کہنا چاہیے کہ اس ملک پر سب سے پہلا حق ہمارا تھا اور ہے اور رہے گا۔ اس کی جدوجہد ہم جاری رکھیں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔